چیساوطنی میں میونسپل کمیٹی لائبریری کا افتتاح کر دیا گیا۔ لائبریری میں قرآن کیلیگرافی کی نمائش بھی کی گئی۔ دیکھیں گے سہیل حبیب کی رپورٹ۔ چیساوطنی میونسپل کمیٹی لائبریری کی افتتاحی تقریب میں مہمان خصوصی سابق ایم این اے رائے حسن نواز خان، ایم این اے رائے مرتضی محمد اقبال اور چیئرمین میونسپل کمیٹی رانا اجمل خان نے شرکت کی۔ آج باقاعدہ لائبریری کا افتتاح کیا ہے، جس میں رائے حسن نواز صاحب اور رائے مرتضی اقبال صاحب ہمارے ایم این اے ہیں، انہوں نے اس لائبریری کے لیے، میں نے اور میرے ہاؤس کے ممبران کونسلر صاحبان نے دن رات محنت کر کے ہم نے اس لائبریری کا آج آغاز کی۔ لائبریری میں چیچا وطنی کے نامور 81 سالہ بزرگ مصور اور کیلی گرافر محمد یونس انصاری کی قرآن کیلی گرافی کی نمائش کی گئی، جسے مہمان خصوصی سمیت شہریوں نے خوب سراہا اور ان کے فن مصوری کی داد دی۔ یونس صاحب کو میں مبارکباد دیتا ہوں، ان کا آج ہم نے فن کا مظاہرہ دیکھا ہے، فن خطاطی بہت شاندار کرتے ہیں ماشاء اللہ، اور انہوں نے یہاں پر نمائش کی ہے، تو ایسے بزرگ، ایسے جو فنکار ہیں، ان کو ہم ضرور پروموٹ کریں گے۔ اس موقع پر بزرگ کیلی گرافر نے ہاتھ سے قرآن پاک لکھنے کے عزم کا اظہار بھی کیا۔ قرآن کیلی گرافی میں نے بنائی ہے، یہ میرا شوق تھا اور اللہ تعالیٰ نے میرا شوق پورا کرتا جا رہا، اور بھی میں، میری جی اللہ تعالیٰ ہمت دے گا، میں قرآن لکھ رہا ہوں جو کہ میں اب ترجمے کے ساتھ ایسے ہی کیلی گرافی کے طریقے۔ سرکاری سطح پر قائم کی گئی لائبریری کے قیام سے شہری طلباء، اساتذہ اور علماء کرام سمیت تمام اقادیب فکر کے افراد کو سہولت میسر آئے گی، جسے بہت جلد بین الاقوامی طرز کی جدید لائبریری کا اعزاز حاصل ہوگا۔ تقریب کے اختتام پر نامور بزرگ مصور کی طرف سے مہمان خصوصی کو قرآن کیلی گرافی کے نسخہ جات تحفے میں دیے گئے۔